الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد روزے کی نیت زبان سے ادا کرنا یہ بدعت ہے۔ یہ مسئلہ پہلے بھی بیان ہو چکا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، تابعین اعظم اور ائمہ اربعہ رحمہم اللہ اور سلف صالحین میں سے کسی نے بھی زبان سے نیت کے الفاظ ادا نہیں کیے، لہٰذا یہ نئی ایجاد اور بدعت ہے۔ نیت کا اصل مقام تو دل ہے اور یہ عبادت کے ارادے کا نام ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحیح احادیث میں یہ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرض روزے کی نیت فجر سے پہلے پہلے رات کو ہی کر لیا کرتے تھے۔ اس کا یہی معنی و مفہوم ہے کہ آپ اپنے دل ہی میں نیت اور قصد فرماتے تھے کہ صبح روزہ رکھے گے، جیسا کہ ام المؤمنین سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا سے صحیح حدیث میں مروی ہے، کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے فجر سے قبل روزے کی نیت نہ کی اس کا کوئی روزہ نہیں ہے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔